अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साथियों, कैसे हैं आप तमाम? उम्मीद है अल्लाह से कि आप तमाम अच्छे हैं और सबक को याद कर रहे हैं, सीख रहे हैं। तो तमाम साथी तैयार हो जाइए आज के सबक के लिए। आज का सबक है खड़ी जेर। ठीक है, तो कल हमने क्या पढ़ा था सबको याद होना चाहिए। आपके सामने मैं नहीं हूँ, फिर भी बता दीजिएगा कि कल हमने क्या पढ़ा था। चलिए मैं बताती हूँ। खड़ा जबर, ठीक है, और उसकी तख्ती क्या थी? खड़ा जबर बराबर है अलिफ मद्दा के। इसको भी एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे और वही रूल्स अभी खड़ी जेर को भी लगेगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए चाहिए तो। ठीक है, चलिए मेरे साथ आवाज लगाइए। खड़ी जेर बराबर होती है या मद्दा के। इसको भी एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ें। ठीक है, देखिए यहां से स्टार्ट करते हैं। अबे हमजा है, याद रखना अलिफ खाली होता है। अबे हमजा है क्योंकि खड़ी जेर लगी है। पढ़िए मेरे साथ। हमजा खड़ी जेर ई, हमजा खड़ी जेर ई। इतना ही खींचना है, ई ऐसे नहीं, इतना ज्यादा नहीं। ई एक अलिफ के बराबर। हमजा खड़ी जेर ई। बा खड़ी जेर बी। ता खड़ी जेर ती। सा खड़ी जेर सी। जीम खड़ी जेर जी। हा खड़ी जेर ही। ही हलक के दरमियानी हिस्से से। खौ खड़ी जेर खी। दाल खड़ी जेर दी। जाल खड़ी जेर री। रौ खड़ी जेर री। जा खड़ी जेर जी। सीन खड़ी जेर सी। शीन खड़ी जेर शी। सौद खड़ी जेर सुई। सुई जबान को मोटी करनी है। ठीक है, ज़ौद खड़ी जेर जुई। जुई इसको भी जबान मोटी करनी है, हुर्फे मुस्तालिया है। ठीक है, तो खड़ी जेर तुई। तुई ज़ौ खड़ी जेर जुई। जुई जबान को ऊपर, सामने के दो दांतों को जबान की नोक किनारे को टच करेंगे। जबान की नोक सामने के ऊपर के दो दांतों के किनारे को। आइन खड़ी जेर ई। गैन खड़ी जेर गी। फा खड़ी जेर फी। कौफ खड़ी जेर की। काफ खड़ी जेर की। लाम खड़ी जेर ली। मीम खड़ी जेर मी। नून खड़ी जेर नी। वाव खड़ी जेर वी। हा खड़ी जेर ही। हमजा खड़ी जेर ई। ये दोनों सेम है। या खड़ी जेर ई। या खड़ी जेर ई। इसके आवाज में थोड़ी सी फर्क है। ई होता है, ई होता है। ठीक है, प्रैक्टिस करनी है। चलिए वर्ड्स को देख लेते हैं हम लोग कैसे पढ़ना है। चलिए स्टार्ट करते हैं, मेरे साथ पढ़िए। हमजा खड़ी जेर ई। लाम खड़ा जबर ला। ई ला। फाजेर फी। ई ला फी। ई ला फी। बाजेर बी। हा खड़ी जेर ही। बी ही। आइन जेर ई। बा अलिफ जबर बा। ई बा। दाल जेर दी। हा खड़ी जेर ही। इबादी ही। इबादी ही। रौ पेश रू। सीन पेश सु। रुसु।
لام زیر لی، ہا کھڑی زیر ہی، رسولی ہی، رسولی ہی، نون واو پیش نو، واو مدہ ہے، ٹھیک ہے، نون واو پیش نو، رو زیر ری، نوری، ہا کھڑی زیر ہی، نوری ہی، نوری ہی، ری کو نہیں کھینچنا، حرکت ہے، واو زبر و، قاف یا زیر قی، وقی، لام زیر لی، ہا کھڑی زیر ہی، وقیلی ہی، وقیلی ہی، ہا کھڑا زبر ہا، زال زیر ری، حاضی، حاضی، ہا کھڑی زیر ہی، حاضی ہی، حاضی ہی، با زیر بی، کاف زبر کا، لام زیر لی، بیکلی، بیکلی، میم کھڑا زبر ما، تا زیر تی، بیکلی ماتی، ہا کھڑی زیر ہی، بیکلی ماتی ہی، بیکلی ماتی ہی، حرکت حرکت حرکت، مدہ کے برابر، حرکت مدہ کے برابر، ٹھیک ہے، یہاں پر دیکھیں، با زیر بی، حمزہ کھڑا زبر آ، بی آ، یا کھڑا زبر یا، تا زیر تی، بی آیاتی، ہا کھڑی زیر ہی، بی آیاتی ہی، با زیر بی، کاف زیر کی، بی کی، تا الف زبر تا، بی کی تا، اب یہ خالی ہے اسی لیے ہم نے اس کو الف کہا، ٹھیک ہے، با زیر بی، بی کی تا بی، ہا کھڑی زیر ہی، بی کی تا بی ہی، بی کی تا بی ہی، با زیر بی، یا زبر یا، بی یا، میم یا زیر می، نون زیر نی، بی یمینی، ہا کھڑی زیر ہی، بی یمینی ہی، فا یا زیر فی، ہا کھڑی زیر ہی، فی ہی، فی ہی، دونوں کو بھی کھینچنا ہے۔ کبھی کبھی کیا ہو جاتا ہے، یہاں پر بھی کئی سارے کیا کرتے ہیں، بی ہی ایسے کرتے ہیں، تو یہاں پر دیکھنا ہے، با پر حرکت ہے، نہیں کھینچنا ہے، کھڑی زیر ہے، مدہ کے برابر ہے، کھینچنا ہے، تو ان چیزوں کو یاد رکھنا ہے۔ یہاں پر یا مدہ ہے اور کھڑی زیر برابر ہے یا مدہ کے، تو اس کو بھی کھینچیں گے، ٹھیک ہے، تو ان چیزوں کو یاد رکھنا ہے، اور زیادہ کچھ ڈیفیکلٹی تو نہیں ہے، کیونکہ پریکٹس تو موسٹ امپورٹنٹ، کیونکہ پریکٹس جتنا زیادہ آپ کریں گے اتنا آپ پرفیکٹ بنیں گے، اور اس میں تو کچھ شک نہیں کہ انسان تھوڑا بہت محنت کر کے ہی کامیاب ہوتا ہے۔ تو پلیز آپ تمام ضرور مشق کریں، پڑھیں اور دہرائیں بار بار، اور مشق کرنا آسان بھی ہے، بار بار لگانا ہے، پھر سے میرے ساتھ آواز دینی ہے، پھر ریوائز کرنا، پھر آواز دینا، اور اپنے سبق کو پرفیکٹ کر لینا، ٹھیک ہے، کیونکہ آج کا سبق آج آپ پڑھیں گے اور اس کو دہرائیں گے تو انشاءاللہ جلدی یاد ہوگا، اور کل کے لیے آپ پھر سے تیار ہو جائیں گے۔ تو میری مائیں، بہنیں، بچے جو بھی ہیں، بزرگ، تمام کے تمام اس جدوجہد میں لگ جائیے، سیکھیں گے ہی سیکھیں گے، چھوڑیں گے نہیں، ٹھیک ہے، تب تک ہم چین نہیں لیں گے جب تک ہم قرآن مجید سیکھ نہیں جاتے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ پھر کل ملیں گے، اور پھر سے ہم اور زیادہ سیکھیں گے، اور زیادہ پریکٹس کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام کو قبول فرمائے، آپ کی عمروں میں برکت عطا فرمائے، آپ کے نسلوں میں برکت عطا فرمائے، اور ہمیشہ آپ کو خوش رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔